أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اس سے قبل میں نے آپ کو پہلے یہ بتا چکا ہوں کہ رمضان کے مہینے میں جتنی دعائیں پڑھی جائیں گی ہر روز روزے کے مطابق میں وہ اس میں آپ سے شیئر کروں گا. جی لیٹ کر رہا ہوں, اسی میں معذرت پہلے بھی کر چکا ہوں اور آپ سے پھر ایک بار معذرت کا طالب ہوں. تو کل چھٹا روزہ ہوگا اور چھٹے روزے کو جو صورتیں پڑھی جائیں گی وہ میں آپ کے پیش خدمت کر رہا ہوں. فجر کی نماز کے بعد سورت العمران کی آیت نمبر 26 کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے. ہاں جی پھر میں دہرا رہا ہوں, آپ توجہ کریے گا. سورت آل عمران کی آیت نمبر 26 کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے نماز فجر کے بعد. ہاں جی وہ آیت کچھ یوں ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل للہم مالک الملک تؤتی ملک من تشاء وتنزع الملک وممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. میری تلاوت میری قرت کوئی اچھی نہیں, جو غلطیاں ہوئیں میں اس کے لیے معذرت کا طالب ہوں ایک مرتبہ پھر. اور اس کے بعد نماز ظہر دعائے رزق 17 مرتبہ پڑھنا ہے, وہ کچھ یوں ہے, اللہم اجعل اوسع رزقی کا علیہ عند کبیر تبلیغی بری سنی وانقطاع عمری. اور بعد نماز عصر سورۃ طلاق کی آیت نمبر 2 کو 17 مرتبہ پڑھیں. پھر دہرا رہا ہوں, سورۃ طلاق کی آیت نمبر 2 کو 17 مرتبہ پڑھنا ہے. یہ سبق جو ہے وہ بعد نماز عصر ہوگا. فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَأَشْهِدُوا ذَوِي عَدْلٍ مِّنكُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ ذَلِكُمْ يُوعَظُ بِهِ مَن كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. صدق اللہ. اور اس کے بعد نماز مغرب آپ نے آیت الکرسی کو 25 مرتبہ پڑھنا ہے. اور بعد نماز عشاء دعائے رزق 50 مرتبہ پڑھنا ہے, وہ کچھ یوں ہے, لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین محمد الرسول اللہ صادق الوعد الامین. یہ تھی چھٹے روزے کی وہ عبادات جو آپ نے پڑھنی تھی. میرے سے یقیناً غلطیاں ہوئیں, پڑھنے میں غلطی ہوئی, لیکن میں نے آپ کو آیت نمبر اور جو حوالہ جات تھے وہ میں نے آپ کی نظر پیش کی ہیں, آپ ان کو چیک کر کے اسے دیکھ کے تو آپ ان سے ہی اور درست پڑھیے گا. اور کوشش کریے گا کہ اول درود اور آخر درود کے ساتھ اس مرحلے کو طے کریں. میں بھی ایک بار پھر آپ سے معذرت کرتا ہوں میں غلطیوں کی, کوشش ہوئی ہے کہ تلاشی کر سکوں اور آپ سے دعا کی اپیل کرتا ہوں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.